اور اس وقت پوری دنیا کے حجاج کرام ان تحفوں سے جو ہے وہ مستفید ہو رہے ہیں جن کا ذکر ہم یہاں کر رہے ہیں. انشاءاللہ اللہ کسی روز جو وہاں نہیں پہنچے انہیں بھی انشاءاللہ لے کر کے جائے گا. درد دل سے تڑپتے رہا کریں, دعا کرتے رہا کریں, اللہ دینے والے ہیں. اللہ مالک الملک فرماتے ہیں ہم نے انہیں بیٹا دیا, جب وہ برابر بھاگ دوڑ کرنے والا ہوا, تھوڑا ہوش سنبھالی بڑا ہوا تو اپنے بیٹے سے کہنے لگے یا بنی انی ارا فی المنام انی اذبحک, بیٹے میں نے خواب میں دیکھا ہے تجھے ذبح کر رہا ہوں. آپ خواب دیکھ کے صبح بچے ذبح کرنا شروع نہ کر دینا. سرگودا میں بھی ہوا, فیصل آباد میں ایک جگہ ہونے لگا تھا, مختلف علاقوں میں ہوتا ہے جی. رات پیر صاحب نے خواب دیکھا ہے, پیروں کے فقیروں کے آپ کے اور میرے خواب, یہ اگر شریعت کے منافی ہوں تو قابل عمل نہیں ہوں گے. وقت کے نبی کا خواب وہی ہوتا ہے, اور اس شریعت میں اللہ رب العزت نے جو رکھا تھا باپ نے ذکر کیا ہے, اور بیٹے نے جو جواب دیا ہے کہنے لگا فنظر ماذا ترا, ابو آپ اپنی رائے دیکھیں جو آپ کا ذہن کریں. کالا یا اب اتف, نہیں بیٹے سے پوچھا بول تیری رائے کیا ہے, میں نے تو یہ خواب دیکھا ہے. اور بیٹا باپ سے کہتا ہے یا اب اتف الما تو عمر, ابو جان آپ نبی ہیں اور نبیوں کا خواب اللہ کا حکم ہوتا ہے, وہی ہوتی ہے, آپ کو جو حکم ملا ہے وہ کیجئے. ستجدنی انشاءاللہ من الصابرین, اللہ نے حلیم کہا تھا, انہوں نے کہا مجھے صبر کرنے والے پائیں گے. فلما اسلما وطلہ للجبین, جب دونوں تیار ہو گئے, اسلما یہ ہے اسلام, جب دونوں اسلام لے آئے. اسلام ہے ہی ماننے کا نام, تسلیم کرنے کا نام. پتہ نہیں ہم کیسے مسلمان ہیں اور ہمارا کیسا اسلام ہے, مرضی کی مان لیتے ہیں باقی چھوڑ دیتے ہیں, مگر اتنی بڑی کڑی قربانی, تیار ہو گئے. وَطَلَّهُ لِلْجَبِينَ, اوندے منہ لٹا لیا. وَنَادَيْنَهُ أَيَّا إِبْرَاهِيم, ہم نے آواز دی اے ابراہیم قد صدقت الرؤيا, ہاتھ روکی ہے, آپ نے اپنی خواب اور ہمارا حکم پورا کر دیا ہے. انا کذالک نجزی المحسنین, ہم نیکوکار لوگوں کو یوں ہی جزا دیتے ہیں. جزا سنیے, ان ھذا لہو البلاء المبین, یہ بڑی واضح قربانی تھی, آزمائش تھی. وفدیناہ بذبح عظیم, ہم نے جنت کا مینڈا اتار کر کے جبریل کو بھیج کر کے اسے ذبح کروا دیا. اور وترکنا علیہ فی الآخرین, بعد میں آنے والوں کے لیے ہم نے اس کو سنت بنا دیا.